عليكم ورحمة الله وبركاته. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو بھی آدمی رات کو سوتے وقت تین مرتبہ خالی استغفار پڑھ لے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ریت کے ذروں کے برابر بھی اس کے گناہ ہوں گے تو اللہ معاف کر دے گا، آسمان کے تاروں کے برابر بھی اس کے گناہ ہوں گے تو اللہ معاف کر دے گا. تو روزانہ رات کو سونے سے پہلے تین مرتبہ استغفار کر لیا کیجئے، گناہ معاف ہوتے جائیں گے، پاک صاف ہو کے سویا کرو گے انشاءاللہ. اور یہ ایس ایم ایس اپنے دوستوں کو بھی بھیج دیجئے، جو بھی اس پر عمل کرے گا اللہ آپ کو بھی اس کا اجر دے گا، مجھے بھی اس کا اجر دے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.